السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، معزز سامعین، میں ہوں قاری مظہر، اور آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کو سورۃ البقرہ کی آیات نمبر 1 تا آیات نمبر 7 لفظ با لفظ تجوید کے ساتھ پڑھنا سکھاؤں گا. آپ بھی میرے پیچھے اس ویڈیو کو غور سے سنیں اور ریوائز کریں. امید ہے کہ ویڈیو کے اینڈ میں آپ کو بھی یہ چند آیات جو میں پڑھا رہا ہوں آپ کو اچھے سے آ جائیں گی. تو جو سامعین میرے چینل پر نئے آئے ہیں وہ برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے اور آپ تجوید کے ساتھ قرآن پاک پڑھنا سیکھ جائیں. سٹارٹ کرتے ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.